أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ بقرہ آیت نمبر 122 122 کا ترجمہ. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. اے بنی اسرائیل میرے وہ احسان یاد کرو جو میں نے تم پر کیے. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. اے بنی اسرائیل میرے وہ احسان یاد کرو جو میں نے تم پر کیے. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. اور یہ کہ میں نے تم کو اہل عام پر فضیلت بخشی. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. اور یہ کہ میں نے تم کو اہل عام پر فضیلت بخشی. بے شک يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. بے شک اے بنی اسرائیل یاد کرو میری وہ نعمت جس سے میں نے تمہیں نوازا تھا، اور یہ کہ میں نے تمہیں دنیا کی تمام قوموں پر فضیلت دی تھی. بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله بھائی شاہد اور بھائی بشیر کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. اور ان کو اور ان کے اہل خانہ کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 19/3/2017. الله أكبر.